अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। आज जो मैं वीलॉग बना रही हूँ वो है हल्फ बर्दारी तकरीब के ऊपर। जो हल्फ बर्दारी हुई इस्लामाबाद में, खान साहब आए और खान साहब ने बहुत इज़्ज़त दी वर्कर्स के को, इस्लामाबाद के वर्कर्स के लिए थी ख़ासतौर पे। तकरीबन 5000 के करीब वर्कर्स हैं जिनकी हल्फ बर्दारी हुई कन्वेंशन सेंटर में। रूह के मुताबिक अपने फ़राइज़ बतौर पार्टी अहदेदार अपनी बेहतरीन सलाहियत और मुकम्मल ईमानदारी से सरंजाम दूंगा दूंगी। और ये कि मैं चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की क़यादत में हकीकी आज़ादी की तहरीक में पार्टी की जानिब से जो जिम्मेदारियां भी मुझे सौंपी जाएंगी उन्हें बतरीके ऐसे अदा करूंगा। मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड ज़रूर बताऊंगी कि ये जो सारी वर्कर्स कौन हैं, कैसे ये बनते हैं, क्या इसका भी थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड आपको बताती हूँ। तो ये शुरू इस तरह होता है कि जैसे एक तंजीम क्या होती है, तंजीम साजी क्या होती है, इसके बारे में भी क्योंकि देखिए मुझे भी नहीं पता था। मुझे भी जब मैं इन्वॉल्व हुई हूँ क्योंकि मैं प्रेसिडेंट हूँ एक डिस्ट्रिक्ट की, तो मुझे पता चला कि तंजीम साजी। तो तंजीम साजी ये है कि जैसे एक रीजन का प्रेसिडेंट है, रीजन के प्रेसिडेंट हैं, मेल हैं, फीमेल, वो अलग बॉडीज़ हैं। फिर उसके बाद एक डिस्ट्रिक्ट की फिर उनकी अपनी रीजन की बॉडीज़ होती हैं, रीजन के प्रेसिडेंट्स हैं, वाइस प्रेसिडेंट्स हैं, ये सारी एक बॉडी बनती है। इसी तरह डिस्ट्रिक्ट की बनती है। तो जैसे मैं अपने बारे में बताती हूँ, मैं क्योंकि NA52 की प्रेसिडेंट हूँ तो मैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा बताती हूँ कि क्या है, तो आपको एक आइडिया हो जाएगा। ख़वातीन विमेन विंग की मैं प्रेसिडेंट हूँ। प्रेसिडेंट के साथ एक उनकी डिस्ट्रिक्ट की टीम होती है, 27 मेंबर्स उसमें हैं मेरे। उसमें सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी, ये सारी जो एक तंजीमी अहदेदारान है। इसके अलावा हमने UC बेस्ड टीम बनाई और यकीन करें UC बेस्ड टीम बनाना कोई इतना आसान नहीं था, लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग काम था, बहुत इंटरेस्टिंग। यानी उसमें हमने हर UC, जैसे अगर मेरे हल्के में जितनी UCs आती हैं, हमने पुरानी UCs पे काम किया तो 16 UCs थी मेरे पास, और उनमें हर हल्के में एक टीम बनी ख़वातीन की टीम। इसमें कोई शक नहीं कि लोगों का जोश जज्बा होता है, लेकिन ख़वातीन कभी कभी टीम में आना और उससे थोड़ा सा वो ख़वातीन का थोड़ा सा कभी कभार इश्यूज़ होता है। लेकिन माशाल्लाह ख़वातीन आई हमारे साथ, और एक हमारी तकरीबन 250 के करीब 200 के आसपास हमारी ख़वातीन हैं जो कि अहदेदारान हैं। और ये सारी ख़वातीन जो हैं और ये हर एक मैं क्योंकि अपनी ख़वातीन का बता रही हूँ, तो इसी तरह हर लेवल पे इसी तरह तंजीमी अहदेदारान हैं। बहुत सारे विंग्स हैं, एक मदर पार्टी के अहदे हैं, फिर लेबर विंग है, ट्रेडर विंग है, विमेन विंग है, यूथ विंग है, ISF अलग है। तो ये सारी तंजीमी विंग्स हैं जिनके फिर अहदेदारान होते हैं, और उन सब अहदेदारान के, और ये हमने वार्ड लेवल तक हमने ये जो है अहदे दिए हुए लोगों को। तो हमारी माशाल्लाह इस्लामाबाद की, में एक मेरा दावा है इसमें, इस्लामाबाद की जो तंजीम है, मैं विमेन विंग का तो 100% दावा ये करती हूँ कि हम बिल्कुल नीचे तक, यानी कि UC लेवल तक, UC के नीचे वार्ड लेवल के करीब तक हम हैं कि हमने लोगों को ऑर्गेनाइज़ कर दिया है, अपने साथ टीम में शामिल कर लिया है। अब वो तो ज़ाहिर है, एक बात किसी ने कही थी कि बड़ा आसान कर देते हैं खान साहब हमारा काम। यकीनन खान साहब का जो विजन है उसी के पे लोग आते हैं हमारे साथ और लोग चलते हैं हमारे साथ, और बहुत अच्छी बात है। और फिर हम उनको कुछ बस एक ऑर्गेनाइज़ करना होता है, एक तरीके पर उनको चलाना होता है, एक यानी कि उनको एक लीडरशिप, एक डायरेक्शन देनी होती है। लोग चाहते हैं PTI में शामिल होना, एक डायरेक्शन और उनको घरों से निकालना, वो एक थोड़ा सा उनको उस पर गाइड करना होता है। तो जनाब ये हमारे अहदेदारान थे तकरीबन 5000 के करीब, जिसका हमारे जिनकी तकरीब थी पहले एक दफ़ा कैंसिल हो चुकी थी, बट थोड़ी सी मायूसी हुई। तो ख़वातीन बड़ी एक्साइटेड थी। ख़वातीन को हमने ऑर्गेनाइज़ किया और माशाल्लाह 150 से ज़्यादा ख़वातीन आई, यानी 52 की सिर्फ इसमें जिन्होंने हल्फ लिया, हल्फ के लिए। और ज़ाहिर खान साहब के लिए एक्साइटमेंट थी। और लेकिन कितने दूर इलाकों ख़वातीन का आना कभी कभी कुछ इलाकों से बहुत मुश्किल है। लोग पता नहीं इसको अंडरस्टैंड करते हैं कि नहीं, उनको गाड़ियाँ अरेंज करना, वो मतलब दूर से जब ख़वातीन आती हैं, देखिए कौन से इलाके थे, तुमैर है, चिरा है, सिहाला है, मुग़ल है, ये सब दूर के इलाके हैं, सारे इलाके दूर के। इवन DHA भी दूर का है, लेकिन चले DHA के लोग हैं, उनके पास अपनी गाड़ियाँ, DHA है, बहरिया है, कोरंग। तो यानी कि जो NA52 का इलाका है वो बहुत बड़ा फैला हुआ और दूर है। लेकिन वहाँ से ख़वातीन आई, उनको जो सपोर्ट हमारी तरफ से रिक्वायर्ड थी हमने की, उनको
آنے پہ ان کو, کیونکہ خواتین بیچاری گھروں سے نکلنا ان کے لیے ایک پورا دن نکالنا یہ آسان بات نہیں ہے. ایک گاؤں کی عورت کو یا ایک کوئی بھی ورکنگ ہے, کوئی بھی گھریلو عورت ہے, اس کو ورکنگ ہے یا گھریلو ہے, اس کو ایک پورا دن دینا, لیکن ایکسائٹمنٹ تھی, ان کو ہم نے سپورٹ کیا کہ ہم کریں گے اور وہ آئیں. تو یہ بہت اچھا رہا, بہت کامیاب پروگرام رہا. اتنی خواتین ماشاء اللہ آئیں کہ بیٹھنے کی کئی جگہ کم ہوگی, پھر ہم نے کچھ لڑکوں کو اٹھایا وہاں سے, پھر ہم نے خواتین کو بٹھایا. اور منیرہ آپا ہماری جو ویمن ونگ کی پریزیڈنٹ ہیں, انہوں نے وہ یقین کریں کہ وہ کھڑی رہیں, ہم لوگ باہر کھڑے رہے, خواتین کو ویلکم کرتے رہے, خواتین جوک در جوک آتی رہیں, ہر خاتون کو ہم نے ویلکم کیا. پھر ہم اوپر گئے منیرہ آپا کے ساتھ, ہم نے ان کو بٹھایا خواتین کو ان کی جگہ پہ, پھر ہم جا کے جب خان صاحب آ چکے تھے تو ہم نیچے گئے. تو یعنی کہ وہ ایک ذمہ داری جو تھی ہم نے منیرہ آپا کی قیادت میں, ہماری جو ڈسٹرکٹ کی پریزیڈنٹ ہیں روبین غفور ہیں اور زارا سجاد, ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کی سب کو. ہماری یہ کم از کم ہماری سیٹسفیکشن تھی کہ ہم نے, ہماری خواتین آئیں, ہم نے ان کو گائیڈ کیا, ان کو پراپر طریقے سے ویلکم کیا. ایسا نہیں تھا کہ ہم خود جا کے بیٹھ گئے اپنی سیٹوں پہ آگے فرنٹ رو میں اور ہم نے کہا نہیں, ہم نے پورا ان کو کیا. پھر اس کے بعد جا کے جب خان صاحب آ چکے تھے, جب لوگ بیٹھ چکے تھے, ہم تب نیچے گئے اور بھاگتے ہوئے, اور جب جا کے ہم گئے, وہ بھی ہماری جگہ نہیں تھی, ہم سائڈ پہ کہیں ادھر ادھر کھڑے ہو گئے, کوئی بیٹھنے کی جگہ تھوڑی بہت ملی تو بیٹھ گئے. تو یہ سارا کچھ تھا. لیکن پھر ظاہر ہے جب خان صاحب آئے, خان صاحب نے جیسے ایک موٹیویشنل اسپیچ ہوتی ہے ان کی, مطلب ایک تو لگتا ہے جیسے آپ کی سیمینار میں موٹیویشنل, تو انہوں نے وہی خوف کی بات کی, خوف کے بت کی بات کی کہ خوف کیا ہوتا ہے. خوف مطلب جیسے اپنے نوجوانوں کے لیے وہ بات کرتے ہیں کہ خوف کو بت کو توڑنا کیوں ضروری ہے, اور خوف کا بت کس کس قسم کے خوف کے بت ہیں. مرنے کا خوف ہے, آپ کو رسک کے جانے کا خوف ہے, یہ سارے خوف ہیں. ظاہر ہم انسان ہیں لیکن اس کو توڑنا بہت ضروری ہے. انہوں نے یہ بات بڑی اچھی کی کہ کوئی بھی, میں نے کوئی بڑا آدمی نہیں دیکھا جس نے اپنے خوف کے بت کو نہ توڑا ہو اور وہ بڑا آدمی نہ بنا ہو. یعنی کہ ہر بڑا آدمی جو ہے اپنا کوئی خوف توڑ کے بڑا آدمی بنتا ہے. جیسے بزنس مین کی انہوں نے ایگزامپل دی کہ جو بزنس مین ہے وہ رسک کا خوف توڑ کے ہی بڑا بزنس مین بنتا ہے. جب اس کا, اگر وہ رسک کے ڈر سے ہی رسک لینے کے سے ڈرتا رہے گا تو وہ کبھی بھی بڑا بزنس مین نہیں بن سکے گا. اور ایک وہ بہت اچھی ایک شاندار بات تھی, انہوں نے کہی کہ شرک کیا ہوتا ہے. شرک یہ نہیں ہوتا خالی کہ شرک جیسے ہم کہتے ہیں کہ بتوں کی پوجا کرنا ہوتا ہے. شرک یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے خوف کی وجہ سے جب آپ اپنا راہ حق سے ہٹ جاتے ہیں تو وہ بہت بڑا شرک ہے. تو یہ بہت زبردست بات انہوں نے کی. تو بہت ساری اور چیزیں تھیں جس میں انہوں نے موٹیویشنل چیزیں کہیں, اور انہوں نے بتایا جس طرح وہ ہر چیز کا وہ ریفرنس دیتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے, وہ اس کا ریفرنس کہ کیسے ایک عام قوم تھی جو کہ 10 سال میں, کیونکہ فکری انقلاب آ گیا تھا, انہوں نے حضور پاک کی زندگی سے, حضور پاک نے ان کو ایسے خوف سے آزادی دلوائی کہ انہوں نے پوری دنیا پہ حکومت کی ماشاءاللہ. تو یہ خوف کا جو ہے بت ہمیں بھی اپنا توڑنا ہے. یہ وہ نوجوانوں کو یہ بتا رہے تھے. پھر انہوں نے سارے اپنے جو تنظیمی عہدیداران کو مبارکباد دی, اور بڑی زبردست بات کی, انہوں نے کہا کہ خواتین جو اسلام آباد کی خواتین ہیں, ویمن ونگ کی انہوں نے خاص طور پہ تعریف کی. سنیں. اور میں خاص طور پہ داد دوں گا اسلام آباد میں ہماری جو خواتین کی تنظیم ہے, جب وہ ہمارا دھرنا تھا 126 دن کا, تو بڑے مشکل وقت آئے. 126 دن میں بڑی اونچ نیچ میں نے دیکھی, کیونکہ میں تو 126 دن وہاں تھا, تو میں نے تو ایک اپنے تب کے اپنے ٹائیگرز اور اپنی ٹائیگریسز کو میں نے دیکھا. تو انہوں نے کیا کہا کہ خواتین, اور انہوں نے دھرنے کی بات کی. انہوں نے یہ بھی کیا کیونکہ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ دھرنے میں پورے پاکستان سے لوگ آئے تھے, لیکن جو اسلام آباد کے لوگ تھے اور اسلام آباد کی خواتین تھیں انکلوڈنگ می, میں وہاں دھرنے میں تھی, منیرہ آپا, روبین, یہ سب لوگ جو تھے ہم دھرنے میں ہوتے تھے. تو ہم پہلے دن سے تھے اور آخری دن تک تھے. یعنی کہ ہم لوگوں نے جو ہے دھرنے کا اینڈ تک ہم نے وہ دھرنا جو ہے ہم اس پہ رہے ہیں. تو ان کو یہ, تو خان صاحب کو یہ پتہ ہے, خان صاحب ایسا نہیں, انہوں نے یہ کہا کہ خواتین جو اسلام آباد کی خواتین ہیں ویمن ونگ تعریف کی, اور پھر کہا کہ دھرنے میں انہوں نے کتنا کام کیا کی بات کی. انہوں نے کہا کہ ہفتے والے دن ہم مہنگائی مارچ کریں گے. اور جب رحیم یار خان میں تو انہوں نے یہ بھی کہا اپنے سب سے کہ میں دیکھوں گا آپ لوگوں کو وہاں. اچھا ایک اور بات, خان صاحب نے کال دینے کی بات کی. انہوں نے کہا کہ میں اپنے ٹائیگر اور ٹائیگریس کو تیار کر رہا ہوں. تو ہم نے کہا ہم تیار ہیں خان صاحب, آپ کال دیں, ہم تیار ہیں. شہباز شریف وہ ویسے ڈرا رہتا سارا وقت, آپ کو فکر کرنی چاہیے کہ اب تیاری سے انشاءاللہ ہم آئیں گے, اور وہ فیصلہ میں کروں گا جب میں سمجھوں گا کہ میری تنظیمیں بالکل تیار ہیں. تو
پھر انہوں نے کہا آخر میں کہ میں ہفتے والے دن دیکھوں گا کہ آپ لوگ آتے ہیں کہ نہیں. ہم ہفتے والے دن گئے تو صحیح, لیکن اتنی بارش تھی کل, اتنی بارش تھی, ہم گئے بڑے ایکسائٹمنٹ میں سب کچھ کہ ہم یار خان میں خان صاحب کی اسکریننگ تھی F9 پارک میں, تو وہاں گئے, لیکن وہاں اتنی تیز بارش ہوئی, اور یہ دیکھیں ہم بارش میں کھڑے بھیگ رہے ہیں. کافی دیر تو ہم نے ویٹ کیا کہ شاید بارش رک جائے گی, ہم سارے وہاں کھڑے ہو گئے, سائڈوں پہ کھڑے ہو گئے, کوئی سائے میں کھڑا ہو گیا, کدھر کھڑے ہو گئے, لیکن جب دیکھا کہ بارش رکی نہیں, اور بارش بھی بہت زیادہ, بارش پانی آنا شروع, تو ہم نکلے. تو خان صاحب آپ کے ٹائیگر اور ٹائگریسز تیار ہیں, آپ ہمیں کال دیں, یقین کریں ہم تیار ہیں, ہم ہر وقت ہر جگہ جانے کو تیار ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کی فائنل کال کا انتظار کر رہے ہیں. بہت شکریہ.